سر صاحب السلام علیکم جی سر وہ آپ نے خط بنا لیا ابھی میں بناتا ہوں اس میں آئی ہیو این اولڈ لیٹر میں راستے میں ابھی بنا کے آپ کو بنا لیا اس کے بیچ میں سب سے بڑا جو پہلا پوائنٹ بنا لینا آپ دوسرے تو آپ نے پہلے بنائے ہوئے وہ بنائیں گے جو فلڈز آئے ہیں انہوں نے پورے اس کا سے بیڑا غرق کر دیا ہے خیبر پختونخوا کا تو ہمیں اس کو ریہیبلیٹیشن کے لیے بہت پیسے چاہیے ہوں گے ٹھیک ہے نا میں نے دکاری کو بھی کہہ دیا اس نے بھی یہی کہا کہ جی بہت ہمیں تو پیسے خرچ کرنے پڑیں گے ویسے اٹس اے بلیک میلنگ ٹیکٹک پیسے تو کسی نے ویسے ہی نہیں چھوڑنے میں نے تو نہیں چھوڑنے آئی ڈونٹ نو لگاری نے چھوڑنے تو اس سے بھی نہیں چھڑوائیں گے نا آج لیکن ہم نے کرنا یہ ہے نا کہ آج یہ خط لکھ کے اور وہ جو آئی ایم ایف والی جو ایسٹر ہے اس کو کاپی بھیج دیں گے نا تاکہ یہ ہے کہ پتہ تو چلے ہمارے سے آم ٹوسٹنگ کر کے جو پیسے رکھوا رہے تھے وہ پیسے ٹھیک ہے میں وہ بنا کے آئی آلسو نو دا آئی ایم ایف نمبر ٹو جو یہاں پہ ہے تو اس کو تو میں ویسے ہی ہر چیز ساری انفارمیشن اس سے لیتا بھی رہا ہوں اور آلسو تو وہ کر دیں گے مجھے محسن نے بھی فون کیا تھا آئی ٹاک ٹو ہیم ایز ویل اور یہ میں آپ کے ساتھ اچھا بوتھ خان صاحب اینڈ محمود خان ٹولڈ می دیٹ وہ کل کی میٹنگ میں کوئی ڈسکس ہوا تھا دیٹ وی شوڈ ڈو اے پریس کانفرنس ٹوگیدر بٹ آئی ڈونٹ نو آن واٹ وین وہ پریس کانفرنس نہیں ہونی وہ یہ تھا کہ یہ ہم کر لیں گے اور اس کے بعد ہم یہ جو ہے نا وہ سیمینار کریں گے منڈے کو نا اس کے اوپر اگر پریس کانفرنس کرنی ہے وہ بھی کر سکتے ہیں ہم سارے وہ تینوں کے تینوں ہم بیٹھ کے اس کو پریس کانفرنس ایک خط ہم بھیج دیں ان کو لیٹ اس فرسٹ ڈو دی لیٹر لیٹ اس فرسٹ ڈو دی لیٹر تاکہ یہ تو پتہ تو چل جائے ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے اوکے اوکے